الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله اللہ پاک رب العالمین نے لاکھ لاکھ شکر کہ اللہ پاک نے ہمیں مسلمان بنائے اور خاتم الانبیاء حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں شمار فرمائے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد دنیا میں کوئی نبی نہیں آئیں گے, کتاب نہیں آئے گی, کوئی شریعت نہیں آئے گی. اس لیے سارے امتوں پر یہ ذمہ داری ہے کہ دین کی فکر کرے, دین کے نشر و اشاعت کے لیے محنت کرے. اللہ پاک نے ہمیں جتنی نعمتیں عطا فرمائی ہیں, اس میں سب سے بری جو نعمت ہے وہ ہدایت ہیں, اور ہدایت ہمیں ملی ہے قرآن کے ذریعے سے, نبی کے ذریعے سے. آج کل اگر ہم دنیا میں حضور کی سنتوں کو زندہ کریں گے, قرآن کی تعلیمات کو ہم زندہ کریں گے, تو دنیا آخرت کی کامیابی ہمیں نصیب ہوگی اور ہمارے اولاد کی ایمان کی حفاظت ہوگی. اس لیے زوری ٹرسٹ والوں نے جو مسجد اور کمیونٹی خدمات کے لیے جو جگہ خریدے ہیں, تقریباً 900,000 کی انتظام ہو گیا ہے اور باقی 4,00,000 کی ضرورت ہے. تو سارے مسلمان بھائیوں سے, بہنوں سے اور سارے احباب سے مؤدبانہ گزارش ہے, آپ حضرت تعاون فرمائیں, زہری والوں کو سپورٹ فرمائیں. اللہ آپ حضرت کی دنیا آخرت کی بالائی نصیب فرمائیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.